الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ تبارک و تعالی قرآن حکیم میں ارشاد فرماتے ہیں، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، اور یاد کیجئے، تذکرہ کیجئے کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا. اس جملے کا ترجمہ تو یہ کر دیا جاتا ہے، لیکن اس کی گہرائی میں اگر اتر کر دیکھیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے کلام کی تلاوت کرنے والوں، اے قرآن حکیم کو پڑھنے والوں، اے قرآن حکیم کو کھولنے والوں، کبھی قرآن کو کھول کر میرے ابراہیم کا ذکر بھی کر لیا کرو، کبھی قرآن کو کھول کر میرے ابراہیم کے تذکرے بھی پڑھ لیا کرو. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اے ہمارے رب، ابراہیم تو بہت سارے ہیں، ہمارے محلے میں بھی ابراہیم رہتا ہے، آپ کے محلے اور گلی میں بھی ابراہیم رہتے ہیں، اللہ کون سا ابراہیم؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ ابراہیم الذی وفا، وہ ابراہیم جو وفاؤں کا بیکر تھا، وہ ابراہیم جو وفاؤں کا خوگر تھا، وہ ابراہیم جو سر سے لے کر پاؤں تک وفا ہی وفا تھا، اس ابراہیم کا تذکرہ کرو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وفاؤں میں انتہا کر دی. جو وفائیں ابراہیم علیہ السلام نے نبھائی ہیں، شاید ہی کوئی ایسی وفا نبھا سکے. تو اللہ تبارک و تعالی جب خود ہی فرماتی ہے کہ میرا ابراہیم وفا والا تھا، اور پھر جب انہوں نے وفاؤں میں انتہا کر دی تو پروردگار عالم نے بھی عطا کرنے میں انتہا کر دی. اب دیکھیں، مثال کے طور پر بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، اس کی تعمیر سب سے پہلے فرشتوں نے کی تھی، فرشتوں کے ہاتھوں اس کی تعمیر ہوئی ہے، پھر بیت اللہ کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام نے کی ہے، پھر اس بیت اللہ کی تعمیر ایک روایت کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام نے بھی کی ہے، اور اسی طرح اس کی تعمیر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تعمیر میں حصہ لیا ہے. قبل از نبوت آپ جوان تھے، اور اس وقت جب بیت اللہ کی تعمیر مشرکین مکہ کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس تعمیر میں شریک تھے، اور پتھر اٹھا اٹھا کر لاتے تھے، اور حجر اسود بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ہی اس میں نصب کیا تھا. تو آپ نے بھی اس کی تعمیر کی ہے. تو تعمیر کرنے والے تو فرشتے بھی ہیں، حضرت آدم بھی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفاؤں کا صلہ اس انداز میں دیا کہ قرآن حکیم میں جب بیت اللہ کی تعمیر کا ذکر آیا، نہ فرشتوں کی تعمیر کا تذکرہ ہے، نہ حضرت آدم کی تعمیر کا تذکرہ ہے، نہ حضرت نوح کی تعمیر کا تذکرہ ہے، نہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر کا تذکرہ ہے، بلکہ صرف حضرت ابراہیم کی تعمیر کا تذکرہ فرمایا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، یاد کرو کہ جب ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کو ان کی وفاؤں کا بدلہ اس انداز میں دیا. دوسرا دیکھیں کہ قرآن حکیم میں سورۃ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالی صبر کے بارے میں تذکرہ فرماتے ہیں، صابرین کا درجہ بیان فرماتے ہیں، اور پوری تفصیل ہے اس کے اندر، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں آزمائیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ،
تمہیں آزمایا جائے گا کبھی مالی نقصان سے، کبھی جانی نقصان سے، کبھی کھیتوں میں اور باغوں میں نقصان سے، مختلف قسم کی آزمائشوں میں تم کو آزمایا جائے گا، آزمائشیں آئیں گی، اور پھر وہ کامیاب لوگ ہیں جن پر جو مصیبت کوئی آ جاتی ہے، پریشانی آ جاتی ہے، آزمایا جاتا ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ یہ کلمات کہہ دیتے ہیں، تو پھر ان لوگوں کا انعام بھی بیان فرمایا کہ اولئک الذین صدقوا و اولئک هم المتقون، یہی لوگ سچے ہیں، یہی تقوی والے ہیں۔ یہ صبر کی پوری تفصیل ہے، لیکن صبر کی تفصیل بیان کرنے کے فوراً بعد فرمایا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اے دنیا میں آزمائشوں سے گزرنے والوں، اے دنیا کے امتحانات سے گزرنے والوں، اے دنیا کی پریشانیوں میں اور مصیبتوں میں گرفتار ہونے والوں، تم پر پریشانیاں آئیں گی، مصائب آئیں گے، تم صبر بھی کرو گے، تم میں بڑے بڑے صبر کرنے والے ہوں گے، لیکن فرمایا صفا مروہ کے درمیان دوڑنے والی کے صبر کو نہ بھول جانا۔ صفا مروہ کے درمیان چکر لگانے والی جو صابرہ خاتون تھی حضرت حاجرہ، اس کے صبر کو نہ بھول جانا کہ اس نے کتنا بڑا صبر کیا تھا۔ اور دوسری بات، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، صفا اور مروہ پہاڑیاں ہیں، دو پہاڑیوں کے نام ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو شعائر میں شامل فرمایا ہے، اور شعائر اللہ کیا ہے؟ قرآن حکیم یہ شعائر میں سے ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات شعائر اللہ میں سے ہے، اسی طرح نماز شعائر اللہ میں سے ہے، پانچ وقت جو ہم اذان دیتے ہیں یہ شعائر اللہ میں سے ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جہاں تم قرآن کو شعائر اللہ کی نظر سے دیکھتے ہو، اذان کو تم شعائر اللہ کی نظر سے دیکھتے ہو، اللہ کے گھر مسجد کو بیت اللہ کو تم شعائر کی نظر سے دیکھتے ہو، تو فرمایا جن پہاڑیوں کے درمیان میری حاجرہ دوڑی تھی ان پہاڑیوں کو بھی تم اسی نظر سے دیکھو، وہ بھی شعائر اللہ میں سے ہے۔ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وفاؤں میں انتہا کی ہے، تو پروردگار عالم نے بھی عطا کے اندر انتہا کر دی ہے، وہ کچھ ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا جو شاید باقی کسی کے حصے میں نہیں آ سکا۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے اور خیر و برکت کے لیے ان کے تذکرے کیے جاتے ہیں، بلکہ ایک مسلمان جب نماز ادا کرتا ہے، دنیا کے کونے کونے میں اربوں کی تعداد میں مسلمان ہیں، جب مسلمان نماز ادا کرتے ہیں تو ہر نماز میں جب تشہد میں بیٹھتے ہیں تو حضرت ابراہیم اور آل ابراہیم کا تذکرہ لازماً کرتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضرت ابراہیم پر بھی درود کا تذکرہ ہوتا ہے، ان کی اولاد پر بھی درود و سلام کا تذکرہ ہوتا ہے، اور رب تعالیٰ نے خود ہی قرآن حکیم میں فرمایا ابراہیم تم نے اتنی آزمائشوں میں کامیاب ہو کر وہ مقام عطا کیا کہ اللہ تعالیٰ کو خود فرمانا پڑا سلام علی ابراہیم، اللہ کی طرف سے سلام کہا گیا ابراہیم علیہ السلام پر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چونکہ ہمیں ایک نسبت ہے، ہم ان کی ملت کے پیروکار ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں شریعت ملی ہے، ہم امتی ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے ہمیں ملت ملی ہے، ہم ملت میں پیروکار ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ہی قرآن حکیم میں فرمایا کہ ملت ابیکم ابراہیم، کہ تمہاری ملت جو ہے یہ ملت ابراہیمی ہے، اور ہمارا جو یہ نام ہے مسلمان ہونا، یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نام مسلمان رکھا ہے۔ قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتی ہیں کہ ہوا سماکم المسلمین، کہ ابراہیم علیہ السلام نے ہی تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر میں بھی جب تعمیر مکمل کر لی تھی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے، تو وہاں پر بھی ایک مسلمان جماعت کے لیے دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنے باپ اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمرہ ہوں، انا ثمرۃ دعوۃ ابی ابراہیم، میں اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمرہ ہوں جب بیت اللہ کی تعمیر مکمل کر کے انہوں نے دعا کی تھی، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، فرمایا کہ میں اس دعا کا نتیجہ بن کر سامنے آیا ہوں. تو اسی طریقے سے ہم اگر مسلمان ہیں تو یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی دعا ہے. جب بیت اللہ کی تعمیر مکمل کر لی تھی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے، وہاں فرمایا تھا وجعلنا امتم مسلمۃ لک، وہاں پر ہمارے لیے ایک امت مسلمہ کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی کہ اے پروردگار، بیت اللہ تو میں نے بنا دیا، آپ کا گھر تو میں نے تعمیر کر دیا، اب اس کو، اس گھر کو آباد کرنے والے اور اس گھر میں آنے والوں کو اس گھر کے آداب سکھانے والے وہ پیغمبر بھی میری اولاد میں سے بھیج دیجئے، اور اے میرے پروردگار وہ جماعت جس نے اس گھر کو آباد کرنا ہوگا، جس نے اس گھر کا طواف کرنا ہوگا، جس نے اس گھر کی طرف رخ کر کے نمازیں پڑھنی ہوں گی، وہ امت مسلمہ اے اللہ وہ بھی میری نسبت سے عطا کر دے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اگر ہمیں امت مسلمہ میں پیدا فرمایا ہے تو یہ امت مسلمہ کی دعا بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہے. اگر ہم آج مسلمان کہلاتے ہیں تو یہ مسلمان ہونے کا نام بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رکھا ہے، اور اسی لیے تذکرے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہوتے ہیں. اور ساتھ ہی یہ بھی عرض کر دوں کہ اللہ تبارک و تعالی کو جو شخصیات جتنی محبوب ہوتی ہیں ان کے تذکرے بھی اللہ کو اتنے ہی پسند ہوتے ہیں. اللہ کے پیاروں کے تذکرے اور ان کا ذکر خیر کرنا یہ باعث برکت ہوتا ہے، باعث اجر و ثواب ہوتا ہے. ہم ان کے جب تذکرے کرتے ہیں ایمان ہمارا تازہ ہوتا ہے، دلوں کو خوشی اور راحت اور فرحت محسوس ہوتی ہے، اور اللہ کے ہاں یہ اجر ہمارے اعمال نامے کے اندر اجر و ثواب بھی لکھا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ شخصیات، اپنے یہ پیغمبر، اپنے نبی بہت ہی پیارے ہیں، بہت ہی عزیز ہیں. جب ان کی ادائیں اللہ کو اتنی پسند ہیں کہ ان کو اللہ نے قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے، ان کے کارناموں کو، ان کے کاموں کو اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا ہے، تو جب ان کے کاموں اور ان کے کارناموں کا ایک مسلمان جب تذکرہ کرتا ہے، ذکر خیر کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ بھی بہت پسند آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر صحیح معنوں میں کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جو نسبت ہے، اور ایک نسبت ساتھ اور بھی عرض کروں کہ انبیاء علیہ السلام میں سے واحد ابراہیم علیہ السلام ہے جنہوں نے میرے اور آپ کے لیے سلام بھی بھیجا ہے. آپ کے علم میں ہوگا، فضائل اعمال میں بھی آپ پڑھتے ہوں گے، حضرت ابراہیم علیہ السلام چونکہ ہمارے ساتھ تعلق ہے، ایک نسبت ہے، ہم ان کی ملت پہ ہیں، تو اس لیے انہوں نے اس امت کے لیے بطور خاص سلام بھیجا ہے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے تو وہاں پر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تھی تو واپس معراج سے آ کر آپ نے خود ارشاد فرمایا تھا کہ جب میری حضرت ابراہیم سے ملاقات ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مجھے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو میرا سلام کہنا. اور اس لیے فرمایا کہ جب بھی یہ سلام، جب بھی پہنچے الفاظ، تو اس کا جواب دیا کرو وعلیہ السلام، وعلیہ السلام. یہ سلام کا جواب ہے، کیونکہ وہ سلام امت کے لیے ہے. امت میں میں بھی ہوں، آپ بھی، ہم سب شامل ہیں، قیامت تک کے مسلمان شامل ہیں. تو ہمیں یہ خوش قسمتی ہے ہماری کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں ہمیں ملی ہیں. سلام کیا ہے؟ دعا ہے، سلامتی کی دعا ہے کہ آپ پر رحمتیں ہوں، آپ کو سلامتی ملے، آپ کو اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے. ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں، سلامتی کے اندر. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بطور خاص ہمیں دعا دی ہے اور ہمارے لیے سلام کا تحفہ بھیجا ہے، تو ہماری ایک نسبت ہے. تو ان نسبتوں کا خیال رکھتے ہوئے جب ہم ان کے تذکرے کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا ذکر خیر کرنے سے ہمیں بھی اللہ رب العزت اعمال صالح کی توفیق عطا فرمائے.